عوامی ایکشن کمیٹی اور چیف سیکرٹری آزاد کشمیر کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ کمشنر راولاکوٹ کی رہائش گاہ پر عوامی ایکشن کمیٹی کے وفد سے مذاکرات ہوئے جو اب کامیاب ہو چکے ہیں۔ عام خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ عوامی ایکشن کمیٹی اور چیف سیکرٹری آزاد کشمیر کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ کمشنر راولاکوٹ کی رہائش گاہ پر عوامی ایکشن کمیٹی کے وفد سے مذاکرات ہوئے۔ 3 روز سے احتجاج کیا جا رہا ہے عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے، اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے وقاص قاسمی سے۔ جی وقاص، مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں، کیا طے ہوا اب؟ جی بالکل، آزاد کشمیر بھر میں 3 روز سے احتجاج جاری تھا اور آج حکومت آزاد کشمیر نے عوامی ایکشن کمیٹی کے تمام مطالبات منظور کر لیے ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے اور حکومت چیف سیکرٹری آزاد کشمیر کی سربراہی میں ایک کمیٹی نے راولا کوٹ میں، کمشنر راولا کوٹ کی جو رہائش گاہ ہے اس پر عوامی ایکشن کمیٹی کے نمائندگان جو ہیں شوکت نواز میر، عمر نذیر کشمیری اور دیگر جن میں شامل تھے ان سے مذاکرات کی، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں۔ حکومت نے تمام تر جو مطالبات ہیں انہیں ایکشن کمیٹی کے مطالبات کو تسلیم کر لیا، اور اب سے کچھ دیر بعد عوامی ایکشن کمیٹی کے جو رہنما ہیں وہ راولا کوٹ میں جو جلسہ عام ہے جو آزاد کشمیر بھر سے جو مظاہرین وہاں پر جمع ہیں ان کو کامیاب مذاکرات کے بعد نوٹیفیکیشن پڑھ کر سنائیں گے۔ جی ٹھیک ہے، وقاص کاظمی آپ کا بہت شکریہ۔